بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah.
صلى الله عليه وسلم کے حوالے سے یزید شان بنوں ان حضرت وزیر ہے جس کی قیادت مجاہد اہل سنت حضرت مولانا علامہ محمد حنیف چشتی صاحب آپ فرما رہے ہیں اور شاہی حبیب الرحمن صاحب آج کی دروس کی قیادت فرما رہے ہیں تمام اعزاز میں فرمائے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا یہ رات بڑی برکت والی ہے جس رات میں اللہ نے قرآن نازل فرمایا وہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر یہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے قرآن نازل ہوا اور وہ رات کس برکت والی ہوگی جس میں رب کا صاحب قرآن آیا اللہ نے صاحب قرآن کو اس دنیا میں اس رات میں مبعوث فرمایا اپنی قیادت میں جلوس کے ساتھ میلاد شریف کے پروگرام میں شامل ہے اللہ تعالیٰ ان قائم فرمائے مشتاق بادل صاحب اور اج کوئی شک نہیں کہ اج کائنات پوری جھوم رہی ہے اس واسطے کہ میں سارے انسانی تشریف لے آئے مسل انسان اور غریباں حضرات محترم کسی نے گھر چھوڑا یا بچہ پیدا ہوتا ہے تو خوشی نے ڈھونڈا ہے ایک دوسرے کو مبارکباد دینا کہ اج تو میں سارے انسان اج تو کائنات کا وارث اج تو بادشاہ نے بادشاہ اج تو اللہ نے سب تو محبوب تشریف لے آیا میں تو انو راہ والی اس عظیم شان چون دے اندر دلیاں نہ ہیں اور شاہی حبیب الرحمن صاحب اور مولانا حنیف صاحب کی قیادت کے اندر ایڈا عظیم شان جلوس ہے اس سرزمین راہ والی کے اندر ایڈا عظیم شان جلوس ہے کہ آقا نامدار خراج عقیدت پیش کرنا ہے خراج تحصیل پیش کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے ایک وعدہ کیتا رسول اللہ بڑا فان والا کا ذکر ہے آج یہ عملی تفسیر ہے روحانی تفسیر ہے مسجد اجازانہ کی صورت سیرت کے جلسے کی صورت کے وچ جلوس شریف کی صورت کے وچ یہ سارے کائنات کا بادشاہ والا بادشاہ ہے میں تمہیں آخر دن پھر مبارکباد دینا کہ تمہیں بڑی مبارک ہو کہ تھی اج بادشاہ والے بادشاہ سید القوانین خراج عقیدت پیش کر رہے اب آپ کے سامنے حضرت علامہ محمد حسین نقشبندی صاحب اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے محبت کے ساتھ نعرے کا جواب دیں نعرے تکبیر اللہ اکبر قیامت سرکار قیامت منکار قیامت منٹار قیامت آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ شدیم مرشدیم غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے یہ رسول میں بہت بھی قبول ہے ذات میرے نعرے کا جواب دیں ہم اپنے نبی کے دیوانے ہم اپنے نبی کے دیوانے منتار نبی کے دیوانے ہم شان نبی کے دیوانے ہم پیار نبی کے دیوانے ہم پیار نبی کے دیوانے شدیم مرشدیم یا نبی یا نبی شدیم مرشدیم یا نبی یا نبی قرآن میں آیا قرآن میں جشن منا لئیے آیا Thank you.
I'm not gonna lie.